किस नंबर 3 दोस्तों, शुरू करने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले। दीवार के पास जाकर खड़ी हो गई और मैंने कहा, बेटा प्यार नहीं करोगे माँ को? वो समझ गया और उस वक्त मैं किसी और ही दुनिया में थी कि अचानक मुझे महसूस हुआ। मैंने पीछे मुड़कर देखा ही था कि मैं इस बात के लिए अभी तैयार नहीं थी। मैंने हैदर को ऐसा ना करने का कहा, लेकिन वो रुका नहीं। मैंने कदरे गुस्से से उसको कहा। उसने देखा कि माँ गुस्से में है तो दूर होकर कहने लगा, अम्मी ऐसा भी क्या है कि मैं और सब कुछ कर सकता हूँ मगर ये नहीं। मैंने कहा, अभी तुम बच्चे हो, तुम्हें नहीं समझ इन बातों की। उसने कहा, अम्मी ऐसा जुल्म ना करे, मुझे कुएं के पास पहुंचकर ऐसे प्यासा ना जाने दे। मैंने कहा, आज के बाद अगर तुमने ऐसा किया तो मैं तुमसे नाराज हो जाऊंगी। वो उदास सा मुंह बनाकर चुप हो गया। मैंने कहा, अब मेरा सुकून खराब ना करो, उधर आके, समझ गए ना? बस, उससे आगे नहीं। वो सर हिलाकर मेरे हुक्म की पैरवी करने लगा। मैं फ्रेश हुई और घर के कामों में लग गई। अगले दिन हैदर ने बताया कि वो कॉलेज की तरफ से 2 दिन के लिए मरी जा रहा है। मैं उदास हो गई ये सुनकर। अगले दिन हैदर चला गया। हैदर के जाने के बाद मेरे किसी काम में दिल नहीं लग रहा था। आज हैदर को गए दूसरा दिन था और मुझे बहुत अकेलापन महसूस हो रहा था। सारा दिन काम करते हुए मुझे हैदर की याद आ रही थी। रात को जब बिस्तर पर लेटी तो मेरे दिमाग में ख्याल आया कि हैदर से बात की जाए। मैंने उसको व्हाट्सएप पर मैसेज किया, क्या हाल है बेटा? हैदर, ठीक हूँ अम्मी, आप कैसी हैं? मैंने कहा, मैं भी ठीक हूँ। सोचा अपने बच्चे की खैरियत मालूम करूँ। तुमने तो बताया भी नहीं वहां पहुंचकर, ना ही कोई मैसेज कॉल की खुद से। हैदर, अम्मी बस दोस्तों के साथ था, वक्त नहीं मिला। आप नाराज क्यों हो रही हैं? मैंने लिखा, तुम तो माँ को अकेले छोड़ गए, जरा भी ख्याल नहीं किया। हैदर, नहीं अम्मी, आपको कभी छोड़ सकता हूं क्या? आप जैसी माँ किस्मत वालों को मिलती है। मैंने लिखा, एक बात पूछूं, बताओगे? हैदर, जी अम्मी, क्यों नहीं, आप पूछे। मैंने लिखा, तुम्हें मैं क्यों अच्छी लगती हूँ? हैदर, क्योंकि आप मेरी अम्मी हैं और मेरा बहुत ख्याल रखती हैं। मैंने लिखा, नहीं, मेरा मतलब मेरी क्या चीज़ पसंद है तुम्हें? हैदर, अम्मी मुझे आप सारी ही पसंद है। मैंने लिखा, मतलब मेरी कौन सी चीज़ तुम्हें ज़्यादा पसंद है? हैदर, अम्मी आपका सब कुछ ही कमाल का है। मैंने लिखा, सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? हैदर, मुझे बोलने में शर्म आती है। मैंने लिखा, तुम मुझसे हर तरह की बात कर सकते हो, शर्माया ना करो। जब तुम ये सब, तो बोलने और बात करने में कैसी शर्म? हैदर, अम्मी फिर भी आपसे शर्म आती है। मैं कोशिश करूंगा आपसे बात करने की। आपकी ऐसी बातें सुनकर ही मेरी हालत बदल जाती है। मैंने लिखा, क्या मतलब? पूरा पूरा नाम लिया करो, हवा में बातें कर रहे हैं। जब मैंने बोला कि तुम हर तरह की बात कर सकते हो तो फिर शर्मा क्यों रहे? अम्मी वो, मैंने लिखा, क्या अभी भी वो जाग गया है तुम्हारा? जी अम्मी। मैंने लिखा, फिर अब क्या दिल कर रहा है? वो क्या कहता है तुम्हें? आपको मिस कर रहा है। मैंने लिखा, कितना मिस कर रहा है? इतना कि आप पास हो और उसको। मैंने लिखा, बस हम यहाँ तक ही रहें तो अच्छा होगा। तुम समझते नहीं ये बात। क्या कह सकता हूँ अम्मी, फिर मैं जैसे आपकी मर्जी। मैंने लिखा, अच्छा अभी एक तस्वीर तो बना कर दो। अम्मी मैं अकेला नहीं, रूम में और भी लड़के हैं। मैंने लिखा, नहीं, कैसे भी करो मगर तस्वीर भेजो, मुझे देखना है। मैं 2 दिन से उसको देखने को तड़प रही हूँ, जल्दी दो तस्वीर। अच्छा अम्मी सब्र करें, मैं करता हूँ कुछ। थोड़ी देर बाद हैदर का मैसेज आया जिसमें 2 तस्वीरें मुझे सेंड की, जिनको देखकर मैंने हैदर को मैसेज लिखा कि हैदर भी बाहर नहीं जाना। मैंने हैदर को वीडियो कॉल मिला दी। हैदर ने कॉल पक की। हमने बहुत देर तक बात की और फिर बहुत मुश्किल से कॉल को एंड किया हमने। मुझे पता है हैदर के बगैर ये 2 दिन काटना मेरे लिए कितना मुश्किल हो रहा था। किसी ने सच कहा था कि 40 साल के बाद औरत की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। सुबह घर के काम काज बेदिली से करते हुए दोपहर हो गई। मैं खाना खाकर अपने कमरे में आई तो फिर से तलब बढ़ने लगी। मैंने हैदर को कॉल मिला दी। उसने मेरा नंबर बिजी करके मुझे मैसेज भेजा कि माँ,
میں دوستوں کے ساتھ شاپنگ کرنے مال پر آیا ہوا ہوں، ابھی آپ سے بات نہیں کر سکتا۔ مجھے بتائیں میں اپنی پیاری جان منما کے لیے کیا لے کر آؤں؟ مجھے پتا نہیں کیا سوچا۔ میں نے جواب میں میسج کر دیا کہ بیٹا میرے لیے اگر لا سکتے ہو تو ربڑ والا جالی ہی لے آنا۔ حیدر کا کچھ دیر بعد جواب آیا، ماں اس کا کیا کرو گی؟ میں ہوں نا، میں تمہارا غلام، تمہارا کھلونا ہوں ماں۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا میں کیا جواب دوں۔ میں نے تو بس ایسے ہی کہہ دیا تھا ٹی وی کے ریموٹ کے متبادل استعمال کرنے کو۔ خیر، میں نے جواب میں لکھا، پیارے جندے جان بیٹے، مانتی ہوں تم ہو، لیکن میں ایسا نہیں کر سکتی۔ یہ میسج کر کے میں کچھ دیر حیدر کے جواب کا انتظار کرتی رہی، لیکن اس کا جواب نہیں آیا۔ ہو سکتا ہے وہ دوستوں کے ساتھ بزی ہو گیا ہو یا پھر میرے جواب سے مایوس ہو کر ناراض ہو گیا ہو۔ یہی سب کچھ سوچتے اور آنکھیں بند کر کے حیدر کا تصور کرنے لگی، اور کچھ دیر کے لیے میری آنکھ لگ گئی۔ عورت کی حس بڑی تیز ہوتی ہے۔ چند لمحوں بعد مجھے سوتے سوتے ہی محسوس ہوا جیسے کوئی مجھے دیکھ رہا ہو۔ میں ڈر گئی اور آنکھیں کھول کر دروازے کی طرف دیکھا تو میرا سسر کھڑا تھا۔ مجھے خیال آیا کہ میں تو بے پردہ ہی بیڈ پر لیٹ گئی تھی، کمرے کی کنڈی لگانا بھی بھول گئی تھی، جسے دیکھ کر سسر صاحب چٹکیاں لے رہے تھے۔ ایک دم سے میں نے گھبرا کر بیڈ پر پڑی چادر اپنے اوپر لے لی۔ میرے سسر نے ہولیا درست کیا اور گھبرا کر بولا، بیٹی میں تو بجلی کے بل کا پوچھنے آیا تھا کہ آیا کہ نہیں، تمہیں عجیب سی حالت میں لیٹے دیکھا، سوچا پتہ نہیں تمہاری طبیعت ٹھیک بھی ہے کہ نہیں۔ میری عجیب سی حالت تھی، شرمندگی کے مارے برا حال تھا۔ میں نے فوراً ہی ایک بہانہ گھڑتے ہوئے جواب دیا، ابو جی میں ٹھیک ہوں، ویسے تھک گئی تھی، آج مشین لگائی تھی، کپڑے دھوئے تھے تو کافی تھکن ہو گئی تھی، اس لیے تھکن سے نڈھال مجھے بیڈ پر لیٹتے ہی نیند آ گئی اور میں سو گئی۔ میرے سسر یہ سن کر چلتے ہوئے بیڈ پر میرے قریب آ کر چلے گئے اور ایک ہاتھ چادر کے اوپر رکھتے ہوئے بولے، بیٹی اپنا خیال رکھا کرو، اتنا کام مت کیا کرو۔ میں نے اپنے سسر کے چہرے کی طرف دیکھا تو ان کی آنکھوں میں مجھے ہوس پکتی ہوئی نظر آئی۔ شاید وہ میرا نظارہ کر چکے تھے اور یہ نظارہ دیکھ کر ان کے اندر کے مرد کی آگ بھڑک اٹھی تھی۔ کسی نے سچ ہی کہا ہے کہ مرد کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ میں نے چادر میں اپنی ٹانگیں سمیٹتے ہوئے سسر کو کہا، نہیں ابو جی، آپ فکر مند مت ہوں، میں بالکل ٹھیک ہوں، بس تھوڑا تھک گئی تھی اور حیدر کے جانے کی وجہ سے اداس بھی تھی۔ سسر جی نے کہا، اچھا کوئی بات نہیں، بس اپنا خیال رکھا کرو اور کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے بلا جھجک بتا دیا کرو۔ یہ کہہ کر وہ اٹھے اور کمرے سے باہر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں بھی اٹھی اور جھٹ سے کمرے کا دروازہ بند کر کے ہولیا درست کیا اور کمرے سے باہر نکل کر کچن میں جا کر چائے بناتے ہوئے سوچنے لگی کہ یہ آج کل میں کیا کرتی پھر رہی ہوں۔ وہ تو شکر ہے کہ آج سسر جی ہی تھے، میری ساس یا نند میں سے مجھے کوئی اس حالت میں دیکھ لیتا تو ساری عمر کے تانے اور باتیں بنانی تھی کہ بیوہ ہو کر بھی چین نہیں، اس عمر میں بھی ایسے سوتی ہے۔ یہی سب باتیں سوچتے ہوئے چائے پی کر میں نے برتن دھوئے اور واپس کمرے میں آ کر استری لگا کر کپڑے استری کرنے لگی، اور شام ڈھل کر رات ہو گئی۔ کپڑے سمیٹ کر الماری میں رکھے اور پھر سے کچن میں جا کر فرش پر بیٹھ کر آٹا گوندنے لگی کہ سسر صاحب آ گئے اور ان کی نظریں مجھ پر تھیں۔ شاید آٹا گوندتے ہوئے میرا دوپٹہ سرک گیا تھا اور وہ نظارہ لے رہے تھے۔ اب میرے ہاتھ بھی آٹے سے لتھڑے ہوئے تھے اور میں اپنا دوپٹہ بھی سیٹ نہیں کر سکتی تھی۔ خیر، میں نے پوچھا، ابو جی کچھ چاہیے آپ کو؟ تو وہ بولے، نہیں بیٹی تم بیٹھی رہو، اپنا آٹا گوندو، میں تو پانی پینے آیا تھا۔ اس کے بعد وہ ریک سے گلاس اٹھا کر بوتل سے پانی بھرنے لگے، مگر ان کی نظریں میرے سینے پر جمی ہوئی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی میں کیا کروں۔ وہ میرے سینے پر ہی نظریں جمائے پانی پیتے ہوئے بولے، بیٹی وہ بجلی کے بل کا تم نے بتایا ہی نہیں کہ آیا کہ نہیں؟ میں نے جواب دیا، ابو جی نہیں، ابھی تک تو نہیں آیا، آپ اس سے بھی پوچھ لیں ایک بار۔ تو وہ بولے، اس سے میں نے پوچھ لیا، وہ کہہ رہی ہے کہ ابھی نہیں آیا۔ میں نے تیزی سے آٹے کو ہاتھ مارتے ہوئے سمیٹا اور کھڑی ہو گئی۔ میرے سسر کی نگاہیں مجھ پر ہی تھیں۔ میں نے گوندا ہوا آٹا ریک پر رکھا اور سنک پر ہاتھ دھونے چلی گئی۔ میں سنک پر ہاتھ دھو ہی رہی تھی کہ میرے سسر نے ریک پر گلاس رکھنے کے بہانے، دوستو
مزید دیکھیں ٹسٹ نمبر 4 میں، اور اس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ دوستو، کسی بھی قسم کی کہانیاں یا پھر یہ کہانی کٹنگ کے بغیر گھر کی یا باہر کی مکمل کہانیاں خریدنے کے لیے اس نمبر پر واٹس ایپ پر رابطہ کریں۔ ہمارے پاس لا تعداد ہر طرح کی کہانیاں، ناولز موجود ہیں۔ آپ کو بہت سی سٹوریز بہت اچھے ریٹ میں مل جائیں گی۔